إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفقه ونفثه قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا برادران اسلام خواتین ملت قرآن مجید کی ایک آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے کچھ ایسے لوگوں کے بارے میں بتایا ہے جو دنیا میں اچھے اعمال نیک اعمال کیا کرتے تھے اور یہ سمجھتے تھے کہ یہ نیک اعمال ان کے لیے ذخیرۂ آخرت بنیں گے، لیکن نیک اعمال کرنے کے باوجود، ان کا یہ گمان کرنے کے باوجود کہ یہ نیک اعمال ان کے لیے آخرت میں کامیابی کا ذریعہ بنیں گے، اللہ تعالیٰ نے ان کے تعلق سے خبر دی، بتایا کہ یہ نیکیاں کل قیامت کے دن ان کے کچھ کام نہیں آئیں گے، یہ نیکیاں ضائع ہو جائیں گی، بیکار چلی جائیں گی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل هل ننبئکم بالاخسرین اعمالا، کہ آپ کہہ دیجئے کیا ہم تم کو خبر نہ دیں ایسے لوگوں کے بارے میں جن کے اعمال نقصان میں چلے گئے. الذین ضل سعیهم فی الحیاۃ الدنیا، دنیا میں جو کوشش وہ کرتے تھے، جو محنت جو مشقت اٹھاتے تھے، ان کی کوششیں ان کی محنتیں رائے گاں چلی گئیں، حالانکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ اچھا عمل کر رہے ہیں، نیک عمل انجام دے رہے ہیں. یہ سمجھنے کے باوجود اللہ تعالیٰ نے ان کی نیکیوں کو ضائع کر دیا. یہ آیت کریمہ اگرچہ کافروں کے تعلق سے نازل ہوئی، لیکن علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ خوارج اور حروریہ بسا اوقات بہت زیادہ عبادتیں کرتے ہیں، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے تعلق سے فرمایا کہ تم اپنی نمازوں کو ان کی نمازوں کے سامنے حقیر سمجھو گے، قرآن کی تلاوت بہت زیادہ کریں گے لیکن قرآن ان کے حلق سے نیچے نہیں اترے گا، بہت زیادہ روزوں کا اہتمام کریں گے، جھوٹ سے دور رہیں گے. خوارج کثرت صلاۃ کے ساتھ، کثرت صیام کے ساتھ، کثرت زکوٰۃ، کثرت حج اور ساری نیکیوں کے باوجود علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ان کی یہ نیکیاں قبول نہیں کرے گا، ان کی نیکیاں برباد ہو جائیں گی، ضائع چلی جائیں گی. امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی صحیح میں
ایک باب باندھا، باب خوف المؤمن من ان يحبط عمله وهو لا يشعر. مومن کو، مسلمان کو ڈرنا چاہیے. کس بات سے ڈرنا چاہیے؟ اس بات سے کہ غیر شعوری طور پر اس کی نیکیاں ضائع نہ ہو جائیں، بیکار نہ چلے جائیں. تو ماہ رمضان تھا، ماہ رمضان میں ہم نے اور مسلمانوں نے نمازوں کا اہتمام کیا، صیام کا اہتمام کیا، زکوٰۃ اور جو نیکیاں کر سکتے تھے ان نیکیوں کو مسلمانوں نے انجام دینے کی کوشش کی. لیکن ماہ رمضان کی صلاتیں، یہ صیام، یہ زکوٰۃ، یہ قیام اللیل جو مسلمانوں نے کیا ہے جس شوق کے ساتھ، جس جذبے اور رغبت کے ساتھ انہوں نے یہ نیکیاں انجام دیں، اسی شوق، اسی رغبت اور اسی جذبے کے ساتھ کوشش یہ کرنی چاہیے کہ یہ نیکیاں اللہ کے پاس قبول ہو جائیں اور یہ نیکیاں ان کی حفاظت ہو جائیں. کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ نیکیاں بیکار چلے جائیں، برباد نہ ہو جائیں، اکارت نہ ہو جائیں. کوشش مسلمانوں کو اس بات کی کرنی چاہیے. اسی لیے جتنی نیکیوں کی سلف کوشش کرتے تھے اس سے زیادہ شوق کے ساتھ، جذبے کے ساتھ ان نیکیوں کی حفاظت اور اللہ کے دربار میں قبول ہونے کے لیے کوشش کیا کرتے تھے کہ نیکیاں قبول ہو جائیں، ان نیکیوں کی حفاظت ہو جائے، کہیں یہ نیکیاں بیکار نہ چلی جائیں. سلف اس بات کی بہت زیادہ کوشش کیا کرتے تھے کہ نیکیاں ان کی محفوظ رہیں، قیامت کے دن کام آئیں، اللہ تعالیٰ ان نیکیوں کو قبول فرما لے. اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ ہمیشہ نیکیاں کرنے کے باوجود ایک تو ڈر پایا جاتا تھا ان کے پاس، اور دوسرا قبولیت کے لیے امید کے ساتھ اللہ سے دعا بھی کرتے. ابن ابی ملائکہ فرماتے ہیں، امام بخاری رحمہ اللہ نے اس کو اپنے صحیح میں ذکر کیا، ادرکت ثلاثین من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم کلہم کان یخاف علی نفسہ من النفاق. ابن ابی ملائکہ فرماتے ہیں کہ 30 سے زیادہ صحابہ کو میں نے پایا، 30 سے زیادہ صحابہ کو میں نے دیکھا، ہر ایک ان میں کا ڈرتا تھا، خوف کھاتا تھا. کس بات سے خوف کھاتا تھا؟ کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کا شمار منافقوں میں نہ ہو جائے، منافقوں میں وہ شامل نہ ہو جائیں. کہیں ایسا نہ ہو کہ کہنی ایک ہو اور کرنی دوسری ہو، کہیں ان کا عمل ان کے قول کے خلاف نہ ہو. اسی کو منافقوں میں شامل کیا جاتا ہے، شمار کیا جاتا ہے. تو ابن ابی ملائکہ فرماتے ہیں کہ 30 سے زیادہ صحابہ کو میں نے پایا کہ وہ ڈرتے تھے، وہ خوف کھاتے تھے اس بات سے کہیں ان کا شمار منافقوں میں نہ ہو جائے. اگر صحابہ کو ڈر تھا، خوف تھا اس بات کا کہ کہیں منافقوں میں شامل نہ ہو جائیں، جبکہ صحابہ کو رب کریم نے جنت کی بشارت دی، جنت کی ضمانت دی ہے، ان میں کا کوئی جہنم میں داخل نہیں ہوگا، اس کے باوجود وہ ڈرتے تھے، وہ خوف کھاتے تھے. تو ہماری جنت کی کوئی گارنٹی نہیں ہے، کوئی ضمانت نہیں ہے، تو ہم کو اپنے اعمال انجام دینے کے باوجود اس کی حفاظت کے لیے خوف ہونا چاہیے. اسی لیے ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے، کہا کرتے تھے، اگر کسی آدمی کو دیکھو کہ امن کے بعد، عمل کے بعد مطمئن نظر آتا ہے، بالکل پرسکون دکھائی دیتا ہے، تو سمجھ لو کہ وہ منافق ہے.
اور اگر عمل کے بعد اس کے اندر ڈر پایا جاتا ہے, پتا نہیں اللہ قبول کرے گا یا قبول نہیں کرے گا, یہ ہماری نیکیاں محفوظ رہیں گی یا ضائع چلی جائیں گی. اگر کسی آدمی کو تم ملاحظہ کرو کہ اس کے اندر ڈر پایا جاتا ہے, خوف پایا جاتا ہے, تو سمجھ لو کہ وہ مومن ہے. بے خوف رہنے والا منافق ہے, اور خوف کے ساتھ جینے والا یہ ایمان کی علامت ہے, مومن کی نشانی ہے. اور دوسری چیز نیکیوں کے حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا. انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کی کچھ دعاؤں کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ذکر کیا, تذکرہ کیا ہے, اور سب سے عظیم دعا رب کریم نے ابراہیم خلیل علیہ الصلاۃ والسلام کے ذکر کی ہے کہ کعبۃ اللہ کو اللہ کے حکم کے بعد بنا رہے تھے, تعمیر کر رہے تھے, تعمیر کرتے ہوئے ان کی دعا کیا تھی, ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. کعبۃ اللہ کو تعمیر کر رہے ہیں, بنا رہے ہیں اللہ کے حکم سے, اللہ کے فرمان سے, اس کے باوجود انہیں خوف ہے, انہیں ڈر ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ کعبۃ اللہ کو بنانے کی یہ نیکی بیکار نہ چلی جائے, ضائع نہ ہو جائے. اس خوف سے, اس ڈر سے اللہ سے دعا مانگتے ہیں, اللہ سے مطالبہ کرتے ہیں, ربنا اے ہمارے پروردگار تقبل منا, ہم سے اس نیکی کو تو قبول فرما لے, تو قبول کر لے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, تو سننے والا, تو جاننے والا ہے. ابراہیم علیہ السلام کعبۃ اللہ کو بناتے ہوئے دعا کرتے ہیں کہ اللہ یہ نیکی ہم سے قبول کر لے. اگر ہم نے قیام کیا, اگر ہم نے صیام کا اہتمام کیا, روزوں کا اہتمام کیا, ان نیکیوں کے اہتمام کرنے کے بعد بے خوف نہیں ہونا چاہیے, ڈرتے ہوئے, خوف کھاتے ہوئے ہمیں اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ ہمارے قیام کو اللہ قبول کر لے, ہمارے صیام کی اللہ حفاظت کر لے, ہمارے زکوٰۃ کو شرف قبولیت نصیب ہو جائے, یہ میزان حسنات میں کام آ جائیں. یہ دعا ہر مومن کو, ہر مسلمان کو کرنی چاہیے. ابراہیم علیہ السلام ایک اور موقع پر دعا کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ سے طلب کرتے ہیں, رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا, کہ اللہ مجھے توفیق دے کہ نماز قائم کر سکوں, نماز قائم کر سکوں, مجھے اس بات کی توفیق دے, اور میری ذریت کو, میری اولاد کو تو نمازی بنا دے. اس کے بعد دعا کرتے ہیں ابراہیم علیہ السلام, کہتے ہیں ربنا وتقبل دعا, اے ہمارے پروردگار ہماری اس دعا کو قبول کر لے, قبول ہو جائے تیری بارگاہ میں, یہ ہماری کامیابی کے لیے ضمانت ہے, ہماری نجات کا ذریعہ ہے. میرے محترم مسلمان دوستو, ابراہیم خلیل علیہ السلام نماز کا اہتمام کرنے کے بعد اس کی قبولیت کے لیے دعا کرتے ہیں, دعا کا اہتمام کرنے کے بعد اس کی قبولیت کے لیے دعا کرتے ہیں, نیکیاں کرنے کے بعد اس کی قبولیت کے لیے رب العالمین سے درخواست کرتے ہیں, التماس کرتے ہیں. ہر مسلمان کا یہ شیوا ہونا چاہیے, یہ وتیرہ ہونا چاہیے, بلکہ یہ عادت ہونی چاہیے کہ ہر مسلمان جب بھی کوئی نیکی انجام دیتا ہے, ڈرتے ہوئے, خوف کھاتے ہوئے, کہیں اس کی نمازیں اس کے منہ پر نہ مار دی جائیں, کہیں اس کی عبادتیں ضائع نہ ہو جائیں, رب العالمین سے قبولیت کے لیے دعا کرے. ام المومنین اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن مجید کی ایک آیت کریمہ کے بارے میں سوال کرتی, والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلہ, کہ جب اللہ کے راستے میں اللہ نے جو ان کو عطا کیا ہے, دیا ہے, اس کو خرچ کرتے ہیں, خرچ کرنے کے بعد ان کے دلوں میں خوف ہوتا ہے, ڈر ہوتا ہے, کہیں اللہ کی راہ میں دینے کے بعد اللہ ان کی نیکیوں کو ضائع نہ کر دے, اللہ ان کی نیکیوں کو بیکار نہ کر دے, ڈر ہوتا ہے, خوف ہوتا ہے. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا, پوچھا یا رسول اللہ یہ کون لوگ ہیں, اہم الذین
یشربون الخمر ویسرقون ویزنون، کہ یا رسول اللہ کیا یہ وہ لوگ ہیں جو شراب پیتے ہیں، جو زنا کرتے ہیں، جو چوری کرتے ہیں؟ شراب پینے کے بعد، زنا کرنے کے بعد، چوری کرنے کے بعد ان کے دلوں میں ڈر ہوتا ہے کہیں ان کی نیکیاں بیکار نہ چلی جائیں، ضائع نہ ہو جائیں. کیا یہ زنا کرنے والے، چوری کرنے والے، شراب پینے والے جب کبھی کوئی نیکی کا کام کرتے ہیں ان کے دلوں میں ڈر پایا جاتا ہے، خوف پایا جاتا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا یا بنت الصدیق، اے صدیق کی بیٹی. یہاں اللہ تعالیٰ نے شرابیوں کا ذکر نہیں کیا، یہاں اللہ تعالیٰ نے چوروں کا ذکر نہیں کیا، یہاں زانیوں کا ذکر نہیں، بلکہ یہاں نیک لوگوں کا تذکرہ ہے کہ وہ نیکی کرتے ہیں، صدقہ کرتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، حج کرتے ہیں، لیکن ان کے دلوں میں ڈر پایا جاتا ہے کہ کہیں نیکی کرنے کے بعد، صدقہ کرنے کے بعد، نماز پڑھنے کے بعد، روزہ رکھنے کے بعد اللہ تعالیٰ ان نیکیوں کو ضائع نہ کر دے، بیکار نہ چلی جائے. اللہ تعالیٰ نے ان مومنوں کا یہاں تذکرہ کیا ہے. میرے محترم مسلمان دوستو، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے، سید الاولین والآخرین، انبیاء کے سردار، قیامت کے دن سفارش کرنے والے، سب سے پہلے جن کے لیے جنت کا دروازہ کھولا جائے گا، وہ دعا کرتے، وہ اللہ تعالیٰ سے مانگتے. کیا دعا کرتے، کیا مانگتے؟ رب تقبل توبتی واغسل حوبتی، کہ اللہ میری توبہ کو قبول کر لینا، میں توبہ کر رہا ہوں، میں اپنے گناہوں کی معافی مانگ رہا ہوں. رب تقبل توبتی، اے اللہ، اے میرے پروردگار، میری توبہ کو قبول کر لینا. واغسل حوبتی، میرے گناہوں کو دھو دینا، میرے گناہوں کو ختم کر دینا. یہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک بچے کا انتقال ہوا، معصوم سا، بالغ نہیں ہوا تھا. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتے ہیں، تو والہ اسفور من اسافر الجنہ، بچے کا انتقال ہوا ہے، بچہ معصوم تھا، کبھی گناہ کے کوئی کام اس نے نہیں کیے، توبہ اس کے لیے جنت کی بشارت ہو. اسفور من اسافر الجنہ، جنت کے پرندوں میں سے ایک پرندہ ہے، جنت کے پرندوں میں سے ایک پرندہ ہے. جب بہت زیادہ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا بچے کی تعریف کرنے لگی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انکار کرتے ہوئے، ٹوکتے ہوئے فرمایا، او غیر ذالک، اے عائشہ، یا عائشہ، یا عائشہ، بس کرو، کتنی تعریف کرو گی، کتنی بزرگی، کتنی پاکیزگی بیان کرو گے، او غیر ذالک، کیا اس کے علاوہ بھی کوئی چیز باقی رہ گئی ہے کہنے کے لیے؟ گور روایت ہے عثمان ابن مقعون رضی اللہ تعالی عنہ کا جب انتقال ہوا تو ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں، یا ابا صاحب لقد اکرمک اللہ، اے ابو صاحب، بشارت ہو، خوشخبری ہو تمہارے لیے، لقد اکرمک اللہ، اللہ تعالی نے تمہیں معزز، بابرکت اور اونچا مقام عطا کیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وما یدرک، اے عائشہ، تمہیں کیا پتا کہ اللہ نے ان کو معزز مقام عطا کیا، تمہیں کیا پتا، کیسے جانتی ہو، کیسے کہہ سکتی ہو، جبکہ مجھے یہ نہیں معلوم کل قیامت کے دن میرے ساتھ کیا معاملہ کیا جائے، میرے ساتھ قیامت کے دن میرا رب، میرا پروردگار کیا معاملہ کرے گا، میں نہیں جانتا ہوں. مجھے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ خیر کرے گا، لیکن مجھے نہیں پتا کہ میرے ساتھ کیا معاملہ ہوگا. میرے محترم مسلمان دوستو، اگر صحابہ کے تعلق سے کوئی ضمانت نہیں دی جا سکتی، ان کی جنت کے بارے میں کہا نہیں جا سکتا، ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی اس حدیث کی روشنی میں، تو ہم کیا اپنے نفوس کے، اپنے اعمال کے قبول ہونے کی ضمانت دے سکتے ہیں؟ جو کچھ ہم نے اعمال کیا ہے اس کی حفاظت کرنا ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے. مسلمانوں نے اعمال کیے، بڑی اچھی بات ہے،
لیکن اس سے بڑھ کر بات یہ ہے کہ ان اعمال کی حفاظت ہو جائے، اللہ ان نیکیوں کو، ان اعمال کو قیامت کے دن قبول کر لے. مسلمانوں کو اس کی کوشش کرنی چاہیے. میرے محترم مسلمان دوستو، مریم علیہ الصلوۃ والسلام ماں کے پیٹ میں تھی، اور عادت تھی کہ جب کوئی بچہ پیدا ہوتا، بچے کی پیدائش سے پہلے نظر مانتے کہ میں اللہ کی عبادت کے لیے، بیت المقدس کے خدمت کے لیے اس کو وقف کر دوں گی. مریم علیہ الصلوۃ والسلام ماں کے پیٹ میں تھی، ماں نظر مانتی ہیں، انی نظرت لک ما فی بطنی محررہ، کہ اے میرے پروردگار، میرے پیٹ میں جو حمل پروان چڑھ رہا ہے، جو بچہ ہے، میں نظر مانتی ہوں، میں نظر مانتی ہوں کہ اس کو تیری عبادت کے لیے اور مسجد کی خدمت کے لیے وقف کر دوں گی. یہ ان کی شریعت میں جائز تھا. نظر مانتی ہیں، اس کے بعد کہتی ہیں کہ اے میرے پروردگار، میرے اس نظر کو تو قبول فرما لے. فتقبل منی انک انت سمیع العلیم، اے میرے پروردگار، تو میرے اس نظر کو، اس وقت کرنے کو قبولیت کا درجہ عطا فرما دے. انک انت سمیع العلیم، تو سننے والا ہے، جاننے والا ہے. وقف کرنے کے بعد، اللہ تعالی کے دربار میں نظر کرنے کے بعد اس کے قبول ہونے کے لیے دعا کرتی. تو مومن کو چاہیے اپنے اعمال کی حفاظت کے لیے رب العالمین سے دعا کرے. رب العالمین سے دعا کرتے رہنا اعمال کی قبولیت کا بہت بڑا سبب ہے. اور خوف کھانا، ڈرتے رہنا کہیں نیکیاں ضائع نہ ہو جائیں، اعمال کی قبولیت کا بہت بڑا ذریعہ ہے. اور اللہ سے امید لگانا، رب العالمین سے امید رکھنا. بندہ جیسے رب سے امید رکھتا ہے، اللہ اس کے ساتھ ویسا معاملہ کرتے ہیں. امید اچھی رکھے گا، اللہ تعالیٰ اچھا اس کے ساتھ معاملہ کریں گے. اور اگر امید بری ہو تو رب کریم اس کے ساتھ برا معاملہ کریں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا حدیث قدسی ہے، انا اند ظنی عبدی بی، بندہ میرے بارے میں جیسا سوچتا ہے، جیسا گمان کرتا ہے، میں اس کے ساتھ ویسا معاملہ کروں گا، میں اس کے ساتھ ویسا سلوک کروں گا. اگر امید اچھی رکھتا ہے کہ میرا پروردگار میرے ساتھ اچھا معاملہ کرے گا، تو رب کریم بندے کے ساتھ اچھا معاملہ کریں گے. اور اگر رب کے ساتھ امید اچھی نہ ہو تو اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ ویسا ہی معاملہ کریں گے. اعمال کے حفاظت کے لیے امید رکھنا. ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرمایا کرتے تھے کہ میں اللہ سے امید کرتا ہوں کہ اگر اللہ میری زندگی کی ساری عبادتوں میں ایک سجدہ قبول کر لے، زندگی کی ساری عبادتوں میں سے اگر رب کریم میرا ایک سجدہ قبول کر لے، تو ایک سجدہ میرے نجات کے لیے کافی ہو جائے گا. ایک سجدہ زندگی کا اگر اللہ تعالیٰ قبول کر لے، یہ میرے نجات کے لیے، میری کامیابی کے لیے کافی ہو جائے گا. ایک سجدہ رب کریم کے دربار میں اب اگر قبول ہو جائے، اگر ہماری ایک عبادت اللہ تعالیٰ کے دربار میں قبول ہو جائے، ہماری نجات کے لیے کافی ہو جائے گا. اعمال کی حفاظت کے لیے اپنے آپ کو شرک سے دور رکھنا بہت ضروری ہے. آدمی شرک کرتا ہے، چاہے شرک اکبر ہو یا شرک اصغر، اللہ تعالیٰ شرک کے ساتھ اعمال کو ضائع کر دیتے، بیکار چلے جاتے. رب کریم نے قرآن مجید میں انبیاء کا تذکرہ کیا ناموں کے ساتھ، ناموں کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ان کا تذکرہ کیا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کی تعریف کی. اس کے بعد رب کریم نے فرمایا، ولو اشرکوا لحبط عنہم ما کانوا یعملون. اللہ تعالیٰ نے انبیاء کا تذکرہ کرنے کے بعد، صالحین کا ذکر کرنے کے بعد، ان کی تعریف کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ولو اشرکوا، یہ میرے مقدس ترین بندے ہیں، نیک بندے ہیں، صالح بندے ہیں، مرسلین ہیں، انبیاء ہیں، ولو اشرکوا، اگر ان لوگوں نے میرے ساتھ شرک کیا، لحبط عنہم ما کانوا یعملون، اللہ تعالیٰ جو نیکیاں یہ کیا کرتے ہیں، اللہ ان کی نیکیوں کو ضائع کر دے گا.
इनकी नेकियां बेकार हो जाएंगी अगर शिर्क के साथ नबी की नेकी और रसूल की नेकी, औलिया की नेकी, सालहीन की नेकी, सिद्दीकीन की नेकी जाय हो सकता है। तो हमारा मकाम कहां है, हमारे आमाल कहां रहेंगे? मेरे दोस्तों, अगर हमने अल्लाह के साथ शिर्क किया इबादत में, तो याद रखें सारी नेकियां जाय हो जाएंगी, बेकार चली जाएंगे। अल्लाह शिर्क के साथ कोई अमल कबूल नहीं करेगा, कोई अमल अल्लाह ताला के दरबार में कबूल नहीं होगा। लिहाजा शिर्क से अपने आप को बचाना, नमाज भी पढ़ता है अल्लाह के साथ शिर्क भी करता है, जकात भी देता है अल्लाह के अलावा दूसरों को पुकारता है, हज भी करता है, औरों से उम्मीद भी लगाता है, उसका हज, उसकी नमाज, उसकी जकात कैसे कबूल हो सकती है जब तक वो अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए खालिस ना हो। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, आमाल के हिफाजत के लिए, आमाल के कबूल होने के लिए जरूरी है कि बंदा जो अमल किया है, जो नेकियां अंजाम दिया है, जो कियाम का एहतमाम किया है, वो उसके और रब के माबैन रहे। दुनिया का कोई इंसान जान ना पाए कि मेरी नेकियां मेरे रब के सामने कितनी, मैंने कितनी इबादत की है, तवील है, मुख्तसर है, जो भी नेकी है उसके और रब के दरमियान। बहुत सारे मुसलमान नेकियां करते हैं लेकिन नेकियां करने के बाद तफाखुर के साथ उसको बयान भी करते हैं, फख्र मुबाहात भी करते हैं, रियाकारी भी करते हैं। मेरे दोस्तों, अगर दिखावे के लिए इबादत करना था, उससे बेहतर कि आप आराम कर लें, उससे बेहतर आप ये नमाजें अंजाम न दें, इसलिए कि रियाकारी के साथ अल्लाह ताला किसी की नेकी को कबूल नहीं करता है। दिखाने के लिए, शोहरत के लिए, अपनी बड़ाई बयान करने के लिए, इतराने के लिए, दूसरों को हकीर समझने के लिए अगर कोई इबादत करता है तो अल्लाह ताला उसकी इबादत को कबूल नहीं करेगा। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वो रिवायत बारहा आपने सुनी होगी, जिसको बयान करते हुए अबू हुरैरा बेहोश हो जाया करते थे, बयान करते हुए बेहोश हो जाया करते थे। तीन मरतबा बेहोश होते हैं, चौथी मरतबा होश आता है। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस बयान की, अव्वलु मन तुसअरु बिहिम अन्नार थलाथा, जहन्नम की आग जिन लोगों के जरिए भड़काई जाएगी, तीन किस्म के लोग, तीन किस्म के आदमी। कौन तीन किस्म के लोग? अल्लाह के रास्ते में अपना सर कटाने वाला, अल्लाह के रास्ते में खर्च करने वाला, इल्मे दीन हासिल करके लोगों में उसको फैलाने वाला, सबसे पहले जहन्नम में जाने वाला, अल्लाह के रास्ते में सर कटाने वाला, अल्लाह के रास्ते में खर्च करने वाला जहन्नम में जा रहा है, इल्म हासिल करके लोगों में इल्म बांटने वाला जहन्नम में दाखिल हो रहा है। जुर्म क्या है, गुनाह क्या है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला मुजाहिद को, शहीद को, अल्लाह के रास्ते में खर्च करने वाले को, आलिम को अपने दरबार में तलब करेगा, नेमतें गिनाएगा, मैंने माल अता किया था, मैंने ताकत दी थी, मैंने इल्म दिया था, क्या किया? कहेगा कि अल्लाह मैंने गर्दन कटा दी, कहेगा मैंने इल्म फैलाया, कहेगा तेरे रास्ते में खर्च किया। रब करीम कहेगा कि तुमने झूठ कहा, तूने सर इसलिए कटाया ताकि लोग तुझे बहादुर कहें, मुजाहिद कहें, शहीद कहें। वकद कील, जो टाइटल तू चाहता था दुनिया में तुझे हासिल हो गया, दुनिया में तुझे मिल गया, अल्लाह के रास्ते में तूने इसलिए खर्च किया लोग सखी कहें कि बड़ा देने वाला है, बड़ा खर्च करने वाला है, दुनिया में ये खिताब तुझे हासिल हो गया, तूने इल्म इसलिए फैलाया ताकि लोग तुझे बड़ा आलिम कहें, दुनिया में ये लकब तुझे हासिल हो गया। अल्लाह ताला हुक्म देगा, चेहरे के बल घसीटते हुए फरिश्ते सबसे पहले इनको जहन्नम में दाखिल करें, सबसे पहले जहन्नम में जाने वाला, अपनी गर्दन कटाने वाला, देने वाला, इल्म फैलाने वाला। मेरे दोस्तों, कहीं ऐसा ना हो कि नमाजें पढ़कर हम सबसे पहले जहन्नम में दाखिल ना हो जाए, रोजा रखकर जहन्नम का ईंधन न बन जाएं, जकात देकर कहीं जहन्नम की आग में दाखिल न हो जाएं। हमें अपने नफूस का मुहासबा करना होगा, रियाकारी के जरिए अल्लाह ताला सारे आमाल को बर्बाद कर देता है, जाय कर देता है। शोहरत और रियाकारी आमाल के बर्बाद होने का सबसे बड़ा सबब है।
اسی طریقے سے اعمال پہ مداومت. نمازیں ہم نے رمضان میں پڑھ لی، روزے ہم نے رمضان میں رکھ لیے، لیکن کیا رمضان کے بعد بھی ہم نے نمازوں کا وہی اہتمام کیا؟ رمضان کے بعد بھی ہم روزے رکھتے ہیں، رمضان کے بعد بھی اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں؟ اعمال کے قبول ہونے کی نشانی ہے کہ آدمی رمضان ختم ہونے کے بعد جو عمل رمضان میں کرتا تھا رمضان کے بعد بھی باقی. قیام اللیل تو تراوی تو سنت تھی، سنتوں کا ہم نے اہتمام کیا، لیکن رمضان کے بعد فرائض میں کوتاہی کرتا ہے. یہ کون سا انصاف ہے؟ کون سی شریعت ہے کہ سنتوں پر تو مواظبت کی جائے، محنت کی جائے، لیکن فرائض کی طرف انسان، واجبات کی طرف انسان کوئی توجہ نہ دے؟ یہ شریعت ہے، یہ دین ہے. میرے دوستو، اگر رمضان کے بعد بھی ہم نے مداومت کی، وہی اعمال برقرار رکھے، تو گویا کہ ہمارے اعمال رب کے دربار میں مقبول ہوئے ہیں، اللہ نے ہماری نیکیوں کو قبول کیا ہے. اور اگر ہم نے سستی تغافل سے کام لیا، وہی سلسلہ برقرار نہیں ہے، تو ہماری نیکیاں رب کے دربار میں قبول نہیں تھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ماہ رمضان کے کوئی روزے رکھتا ہے، شوال کے 6 روزوں کا اہتمام کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ 1 سال روزوں کا ثواب عطا کرے گا. کتنے لوگ ہیں ماہ رمضان کے بعد شوال کے روزوں کا اہتمام کرتے ہیں؟ کتنے لوگ ہیں ماہ رمضان کے روزوں کے بعد جو پیر کے دن، جمعرات کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء میں روزوں کا اہتمام کرتے ہیں؟ کتنے لوگ ہیں جو تہجد کا ماہ رمضان کے بعد پہ اہتمام کرتے ہیں؟ کوئی ضروری نہیں کہ آپ 8 رکعت تہجد کا اہتمام کریں، اللہ توفیق دیتا ہے 2 رکعت آپ چاہے ادا کریں، 4 رکعت آپ ادا کریں، 6 رکعت آپ ادا کریں، جتنی طاقت ہو کوشش کریں کہ تہجد کا اہتمام رمضان کے بعد بھی باقی رہے. ایک مسلمان کا شیوا ہوتا ہے، یہ اس کی عادت ہوتی ہے، خصوصاً جو جاننے والے ہیں، کتاب و سنت کے حاملین ہیں، اگر وہ تغافل اور سستی سے کام لیتے ہیں، میرے دوستو اللہ تعالیٰ ان کی نیکیاں ضائع کر سکتا ہے، برباد ہو سکتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احب الاعمال الی اللہ ادومھا وان قل، اللہ تعالیٰ کے پاس سب سے زیادہ محبوب عمل، پسندیدہ عمل وہ ہے جس پر مسلمان ہمیشہ عمل کرتا ہے، ہمیشہ مداومت کے ساتھ عمل کرتا ہے. وَإِن قَل، یہ عمل تھوڑا کیوں نہ ہو، تھوڑا بھی ہے لیکن ہمیشہ مسلمان اس پر عمل کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کو یہ عمل بہت زیادہ پسندیدہ عمل ہے. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو ابارتے تھے کہ جو بھی عمل کریں ہمیشہ اس پر قائم رہیں. عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہما نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت مانگتے ہیں رمضان کے، اجازت مانگتے ہیں روزوں کی، کیسے؟ صوم داؤد کی، کہ ایک دن روزہ رکھیں گے دوسرے دن روزہ ترک کر دیں گے، ایک دن روزہ رکھیں گے دوسرے دن روزہ چھوڑ دیں گے. صوم داؤد علیہ السلام اجازت مانگی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے بعد افسوس ظاہر کیا کرتے تھے، کاش میں نبی علیہ السلام کی رخصت کو قبول کر لیتا، لیکن میں نے وعدہ کیا آپ کی زندگی میں کہ میں اس روزے کا اہتمام کروں گا، آپ کی زندگی کے بعد بھی وفات تک ہمیشہ وہ اس کا اہتمام کرتے. 3 دن میں قرآن کرنے کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر کیا تھا، ہمیشہ 3 دن میں قرآن ختم کیا کرتے تھے اپنی زندگی میں، اور کہا کرتے تھے نبی علیہ السلام نے مجھے رخصت دی تھی، کاش میں رخصت قبول کر لیتا، لیکن میں نے آپ کی زندگی میں آپ سے وعدہ کیا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد بھی مجھے اس عمل کو برقرار رکھنا ہے. جو عمل آپ کرتے ہیں اگرچہ تھوڑا کیوں نہ ہو، ہمیشہ اس پر قائم رہیں، دائم رہیں،
جیسے قرآن کی تلاوت رمضان میں ہوتی تھی، رمضان کے بعد بھی اس کا اہتمام ہونا چاہیے۔ میرے محترم مسلمان دوستو، سب سے عظیم کام مسلمان کے لیے کہ جو نیکیاں اس نے کی ہیں اس کی حفاظت کرے، اور کوشش یہ ہو کہ اللہ تعالیٰ ان نیکیوں کو قبول کر لے۔ رب کریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو جو کچھ ہم نے نیکیاں کی ہیں، اللہ تعالیٰ ان نیکیوں کو قبول فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان نیکیوں کو ہمارے میزان حسنات میں شامل فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جب تک زندہ رکھے ایمان پر زندہ رکھے، موت دے تو اللہ توحید اور ایمان پر موت عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ جنت میں جگہ دے، جہنم اور قبر کے عذاب سے بچائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔